बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें कौमी एयरलाइन की फरोख्त का अमल मुकम्मल। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने पीआई की बोली जीत ली। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली ली। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की बोली लगाई, जबकि फातेह सरमायाकार को अगले 5 साल के दौरान 80 अरब रुपए की सरमायाकारी करना होगी। पीआईए की निजकारी का अमल कामयाबी से मुकम्मल कर लिया गया। आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए की बोली देकर पीआईए के 75% हिस्से खरीद लिए। आरिफ हबीब कंसोर्शियम में आरिफ हबीब ग्रुप, लेक सिटी, अकील क्रीम डैडी सिक्योरिटीज, फातिमा ग्रुप, सिटी स्कूल शामिल हैं। पीआईए है वो हमारा कौमी इदारा है और अल्हम्दुलिल्लाह उसने बहुत अच्छे दिन देखे और वो दुनिया में नंबर 2 जो है वो एयरलाइन है। एप्टमा के मरकजी चेयरमैन कामरान अरशद ने आरिफ हबीब कंसोर्शियम को मुबारकबाद दी। कामरान अरशद ने कहा कि डॉक्टर गौहर एजाज और कंसोर्शियम में शामिल दीगर तमाम ग्रुप्स मुबारकबाद के मुस्तहक हैं। अब आप देखिएगा हमारे मुल्क में इतनी ये एमिरेट्स से बेहतर एयरलाइन बनने जा रही है और पाकिस्तान इसी तरीके से जितने भी लॉस मेकिंग इदारे हैं वो एक एक करके सब खत्म हो जाएंगे, प्राइवेट सेक्टर लेगा और आने वाला दिन इस मुल्क के लिए अच्छा है। और मैं गौहर एजाज साहब को, आरिफ हबीब साहब को और फवाद मुख्तार साहब को मुबारक देता हूँ। चेयरमैन यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप और साबिक निगरान सूबाई वजीर एसएम तनवीर ने डॉक्टर गौहर एजाज और कंसोर्शियम में शामिल तमाम ग्रुप्स को मुबारकबाद दी। एसएम तनवीर ने कहा कंसोर्शियम पीआईए को जदीद खतूत पर इस्तेवार करेगा। 18-20 साल के बाद एक हिस्टोरिक प्राइवेटाइजेशन हुई है एंड एक असासा जिसमें गवर्नमेंट अरबों की 100 अरबों रुपया हर साल पंप करती थी, वो निजकारी के तहत, ट्रांसपेरेंट निजकारी के तहत प्राइवेटाइज हो चुका है और बड़े काबिल हाथों में एंड लीडिंग बिजनेस हाउसेस ऑफ पाकिस्तान के हाथों में गया फॉर प्रॉपर कॉर्पोरेट मैनेजमेंट। तो हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह आरिफ हबीब ग्रुप एंड लेक सिटी होल्डिंग्स पीआईए को वापस अपनी ओरिजिनल ग्लोरी पे ला सकेंगे। डॉक्टर गौहर एजाज ने कहा कि पीआईए को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करके इसका खोया हुआ वकार बहाल करेंगे। मैं आरिफ हबीब कंसोर्शियम को पूरे पाकिस्तान मुबारकबाद पेश करता हूँ कि पाकिस्तान जो है इंशाअल्लाह ताला नई मैनेजमेंट के अंडर वैसी तरक्की करेगा जैसे पाकिस्तान में तरक्की करेगा एंड वी विल बी द बेस्ट एयरलाइन अगेन। मुल्क भर की बिजनेस कम्युनिटी ने आरिफ हबीब कंसोर्शियम को पीआईए के 75% शेयर खरीदने पर दिली मुबारकबाद पेश की। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली। से आई वबा लाहौर में पंजे गाड़ने लगी। शहर में मंकी पॉक्स के मजीद 2 मरीजों की तस्दीक हुई। अनीब अहमद और 2 साल हमदान में वायरस की तस्दीक। दोनों मरीज मेयो अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। बैरून मुल्क से आई वबा लाहौर में पंजे गाड़ने लगी। शहर में मंकी पॉक्स के मजीद 2 मरीजों की तस्दीक हो गई। 23 साल अनीब अहमद और 2 साल हमदान में वायरस की तस्दीक हुई। दोनों मरीज मेयो अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं। मंकी पॉक्स के बढ़ते हुए केसेस ने खतरे की घंटी बजा दी। शहर में मंकी पॉक्स के मजीद 2 नए मरीजों की तस्दीक हो गई। 23 साल अनीब और 2 साल हमदान को मंकी पॉक्स की अलामात के साथ मेयो अस्पताल में दाखिल किया गया। दोनों के लैब टेस्ट में मंकी पॉक्स में मुब्तला होने की तस्दीक हो गई है। मंकी पॉक्स के केसेस में मुसलसल इजाफा संगीन खतरा है। जेल रोड पर बनाए गए मुतअद्दिद बस स्टॉप सुबह हाली का शिकार हैं। बस स्टॉप पर मुसाफिरों के लिए नस्ब बेंच भी टूट फूट का शिकार हो गए। रोशनी का बंदोबस्त ना होने के बायस मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना है। बस स्टॉप का फर्श मुसाफिरों के बैठने के लिए बेंच इंतजामी तवज्जो के मुंतज़िर है। मुसाफिर ख़वातीन का इंतजामिया से बस स्टॉप की हालत रज़ार बेहतर बनाने का मुतालबा है। तफसीलात जान लेते हैं आदिया नाज से। जी आदिया नाज बताइएगा। शहर में दीगर मसाइल की तरह बस स्टॉप्स के हवाले से अगर बात करें तो ये भी अंधेरे में डूबे हुए नज़र आते हैं और उसकी बड़ी वजह यह है कि इंतज़ामिया की अदम तवज्जोही इन बस स्टॉप्स को भी अंधेरे की नज़र कर रही है। मौजूद है इस वक्त हम जेल रोड पर, जहां पर वाक़ई बस स्टॉप्स अंधेरे में डूबे नज़र आते हैं। और सबसे अहम बात यह है कि अगर मॉल रोड की तरफ जाएं तो मॉल रोड पर तमाम ही बस स्टॉप्स रोशन नज़र आते हैं, या वो बस स्टॉप जो कि न्यू इंस्टॉल किए गए हैं उन पर भी रोशनी देखने में आती है। लेकिन जो पुराने बस स्टॉप्स हैं उनकी खस्ता हाली जो है वो मुंह बोलता सबूत है इस चीज़ का। इंतज़ामिया जो है वो तवज्जो नहीं दे रही। ख़वातीन ख़ास तौर पर रात के वक्त में जो है वो कतराती हैं कि बस स्टॉप्स के ऊपर बैठें और किसी गाड़ी का इंतज़ार करें, आया चिंची रिक्शा का इंतज़ार करें, आया बस स्टॉप पर गाड़ी का इंतज़ार करें।
بہت مشکل دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ یہاں پر بیٹھے اور انتظار کرتی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں سے گزرتے ہوئے بہت سارے ایسے جملوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کہ انتہائی نازیبا ہوتے ہیں, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اندھیرے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور کوئی اس جانب توجہ نہیں دیتا, اور یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بس اسٹاپ کو روشن ہونا چاہیے تاکہ یہاں بیٹھنے میں. جی عادیہ, بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ جوہر ٹاؤن بلاک B3 کی پارک میں اسدرات سے انتظامی توجہ کی منتظر ہے. عوامی پارک کی لائٹس بھی خراب ہیں, صفائی کے بھی ناقص انتظامات ہیں. پارک کی خستہاری کے باعث شہریوں کی تفریح سرگرمیاں متاثر ہیں. شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے, جانتے ہیں ابراہیم قریشی سے. جی ابراہیم. جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں بلاک B3 پارک جوہر ٹاؤن میں, جہاں پر اگر بات کر لی جائے اس پارک کی تو یہ پارک جو ہے وہ ایک عرصے سے انتظامی عدم توجہی کا شکار ہے, جہاں پر یہاں پر گھاس پھوس کا نظام جو ہے وہ بالکل یہ کہنے سے بالکل جو ہے وہ مترادف ہوگا کہ یہاں پر گھاس پھوس جو ہے وہ جنگل کی صورتحال جو ہے وہ اختیار کر گئی ہے, کہ جیسے گویا کسی جنگل میں موجود جو ہے وہ جھاڑیاں ہوں, درخت ہوں, پودے ہوں. یہ پارک جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ منظر پیش کر رہا ہے, جبکہ یہاں پر بالکل میرے عقب میں موجود آپ اس جھولے کو دیکھ سکتے ہیں جو کسی زمانے پہ جو ہے وہ یہاں پر قائم کیا گیا تھا, لیکن اب یہ جھولا جو ہے وہ جھولا نہیں رہ گیا بلکہ اس کے آثار رہ گئے ہیں, ٹوٹ چکا ہے, اس کی سیڑھیاں ٹوٹ چکی ہیں, اس کی جو سلائڈ ہے وہ ٹوٹ چکی ہے. اور جبکہ ساتھ اگر اس پارک کی بات کر لیں تو پارک میں اس وقت گپ اندھیرا ہے. یہ پارک جو ہے وہ لگتا ہے گویا کسی قدیمی زمانے میں جو ہے وہ پارک ہوتا تھا, اب جو ہے وہ صرف اس کے آثار باقی رہ چکے ہیں. یہاں پر جھاڑیاں ہیں, اور یہاں پر اگر ٹریک کی بات کر لیں تو ٹریک جو ہے وہ سرے سے رہ نہیں گیا, صرف ٹریک کے آثار جو ہے وہ یہاں پر رہ گئے ہیں, جس حوالے سے یہاں پر تمام جو لوگ ہیں وہ آنے سے کتراتے ہیں. نہ صرف آنے سے کتراتے ہیں بلکہ پارک کے ارد گرد سے گزرنے سے بھی کتراتے ہیں. ان کا کہنا یہ کہ رات کے اوقات میں یہاں پر خوف اور ڈر جو ہے وہ اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ ڈر رہتا ہے کہ کسی بڑے حادثے کا جو ہے وہ شکار نہ ہو جائے, کیونکہ یہاں پر پارک کی اوٹ میں کوئی بڑا جرم جو ہے وہ سرزد ہوتا ہے, اور سرزد ہوتے بھی رہتے ہیں یہاں پر کافی جرائم. اور اگر بات کر لیں یہاں پر اس پارک کی حالت کی تو پارک کو دیکھے ہوئے انتظامیہ کی جانب سے دیکھے ہوئے جو ہے وہ عرصہ بیت چکا ہے. انتظامیہ کی جانب سے اس حوالے سے کوئی ایکشن جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہا کہ اس پارک کی حالت کو بہتر بنایا جائے. یہاں پر اس طرح کے جو خراب جھولے ہیں ان کو ٹھیک کر کے ان کی تعمیر و مرمت کر کے یہاں پر پارک کی جو ہے وہ دوبارہ سے بحالی ہونے. بہت شکریہ ابراہیم قریشی اپڈیٹ کرنے کے لیے. شہر کے بازاروں میں مہنگائی کی دہائی, گھی اور آئل 6 روپے مہنگا ہو گیا. درجہ اول کمپنی کا گھی اور آئل 590 روپے کا ہو گیا ہے. بنیادی اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ. درجہ اول کی کمپنی کا گھی اور آئل 6 روپے مہنگا ہو گیا. گھی اور آئل 590 روپے میں فروخت ہونے لگا. درجہ اول کے گھی اور آئل کا 5 کلو لیٹر کا پیک بھی 30 روپے مہنگا ہو کر 2960 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. 6 روپے اضافے سے درجہ اول کا گھی اور آئل 584 سے بڑھ کر 590 روپے فی لیٹر کلو ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں بڑھتی مہنگائی نے لوور مڈل کلاس افراد کے گھریلو بجٹ کو شدید متاثر کیا ہے. دوسری جانب ایک اور درجہ اول کی کمپنی کا گھی اور آئل 580 روپے فی کلو لیٹر میں فروخت ہو رہا ہے. صارفین کا کہنا ہے کہ یہ قیمتیں بھی عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہوتی جا رہی ہیں. اور یہاں کو بتائیں کہ برائلر مرغی کا گوشت مزید 22 روپے مہنگا. 1 کلو برائلر گوشت کی قیمت 584 روپے ہوگی. انڈوں کے دام 363 روپے درجن پر جا پہنچے. سبزیوں کے دام بھی کنٹرول سے باہر ہو گئے. ٹماٹر 45 کی بجائے 70 روپے کلو فروخت, جبکہ آلو 30 کی بجائے 50, پیاز 80 کی بجائے 100 روپے کلو بیچا گیا. چکن کی قیمتیں مسلسل بڑھنے لگیں. چکن گوشت کی قیمت میں 22 روپے کا اضافہ ہو گیا. 584 روپے فی کلو فروخت ہونے لگا. سرکاری اقدام کے مطابق زندہ برالر چکن کا فارم ریٹ 375 روپے فی کلو گرام مقرر کیا گیا ہے. تھوک ریٹ 389 روپے اور پرچون سطح پر زندہ چکن 403 روپے فی کلو میں دستیاب ہے. دوسری جانب انڈوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے, جہاں انڈے 363 روپے فی درجن میں فروخت ہو رہے ہیں. انڈوں کی پیٹی کی قیمت 10,770 روپے تک پہنچ گئی ہے. ٹماٹر کی سرکاری قیمت 45 روپے مقرر ہے, جبکہ بازار میں 70 روپے, آلو 30 روپے کے بجائے 50 روپے, پیاز 80 کے بجائے 100 روپے میں دستیاب ہے. لہسن دیسی کا سرکاری نرخ 155 روپے ہے, مگر اوپن مارکیٹ میں 190 روپے تک فروخت ہو رہا ہے. ادرک تھائی لینڈ 350 روپے کے بجائے 380 روپے, مٹر 90 کے بجائے 120 روپے میں فروخت ہو رہے ہیں. کریلا 70 کے بجائے 90, ٹینڈے دیسی 100 کے بجائے 140 روپے کلو میں فروخت ہو رہے ہیں. میتھی 40 کے بجائے 70 اور ساگ 50 کے بجائے 80 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے اور مہنگائی پر قابو پایا جائے. سوئی ناردرن گیس کمپنی میں نیو کنیکشن کے لیے مٹیریل کی قلت, صارفین کے گیس کنیکشن فراہمی کا عمل تعطل کا شکار ہے. نیو کنیکشن کے لیے سروس لائن پائپ لائن کی قلت شدت اختیار کر گئی. ہزاروں کی ڈیمانڈ نوٹسز کے باوجود کنیکشن کا عمل رک گیا.
सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी में न्यू कनेक्शन के लिए मटेरियल की किल्लत पैदा हो गई। फास्ट ट्रैक पॉलिसी के डिमांड नोटिस की अदायगी के बावजूद सर्विस लाइन पाइप न होने की वजह से कनेक्शन इल्तवा का शिकार है। SNGPL के पास न्यू कनेक्शन के लिए सर्विस लाइन पाइप की किल्लत शिद्दत अख्तियार कर गई है। ज़राए के मुताबिक पाइप की किल्लत की वजह से हजारों रुपए के डिमांड नोटिस के बावजूद कनेक्शन लगाने का अमल रुक गया है। विफाकी हुकूमत ने LNG की बुनियाद पर सार्फिन को गैस कनेक्शन देने का ऐलान किया था और गैस कनेक्शन पर आयद पाबंदी को खत्म करके पॉलिसी की तरमीम की थी, जिसके तहत मामूल और फास्ट ट्रैक की बुनियाद पर सार्फिन को कनेक्शन दिए गए। सार्फिन की जानिब से फास्ट ट्रैक की भारी भरकम फीस अदायगी के बावजूद कनेक्शन नहीं मिल सके। सार्फिन ने दोनों डिमांड नोटिस जमा करवा कर दस्तावेजात जमा करवाई हैं। सर्विस लाइन के लिए पाइप न होने की वजह से भारी भरकम फीस की अदायगी बेसूद साबित हुई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि 4300 पीमा स्कूल्स के असातिज़ा 3 माह से तनख्वाहों से महरूम है। मुआवजों की अदम अदायगी से लाइसेंसी स्कूलों के हजारों असातिज़ा फाकों पर मजबूर हैं। स्कूलों को अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर की अदायगियां नहीं की जा सकी। 4300 पिमा स्कूल्स के असातिज़ा 3 माह की तनख्वाहों से महरूम है। मुआवजों की अदम अदायगी से लाइसेंसी स्कूलों के हजारों असातिज़ा फाका कशी पर मजबूर हैं। पिमा की जानिब से लाइसेंसी स्कूलों को अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर की अदायगियां नहीं की जा सकी। मुआवजों की अदायगियां न होने से लाइसेंसी स्कूल शदीद बहरान का शिकार है। 3 माह से मुआवजा न मिलने के बायस असातिज़ा और स्कूल इंतजामिया को संगीन माली मुश्किलात का सामना है। असातिज़ा का कहना है कि पिमा की जानिब से हर हफ्ते अदायगियों के हवाले से वाते और तसल्लियां दी जाती हैं, ताहाल तनख्वाहों की अदायगी अमल में नहीं आ सकी। असातिज़ा ने कहा कि पिमा अपनी नाअहली की जिम्मेदारी महकमा खजाना पंजाब पर डाल रहा है। इससे कबल पिमा खुद लाइसेंसी स्कूलों को मुआवजों की अदायगी करता था। पिमा स्कूल में 6 लाख बच्चे ज़ेर तालीम और 20,000 असातिज़ा पढ़ाते हैं। स्कीम बोर्ड से चौक तक, यतीम खाना चौक तक रोड बंद होने पर मुल्तान रोड ताजर बोर्ड समेत दुकानदार सरापा एहतजाज बन के मुजाहिरीन ने मुतालबात के हक में नारे भी लगाए। स्कीम मोड़ से चौक यतीम खाना तक रोड बंद होने पर मुल्तान रोड ताजर बोर्ड समेत दुकानदारों ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने मुतालबात के नारे भी लगाए। चेयरमैन मुल्तान रोड ताजर बोर्ड डॉक्टर सलीम ने कहा, अगर 3 में से 2 लेन खोल दें तो ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर नहीं होगी और सिक्योरिटी मसाइल भी हल हो जाएंगे। अगर अमन व अमान के बाज़ मसाइल मौजूद हैं या उनकी नज़र में अंदेशे मौजूद हैं तो ये सड़क 3 रविया है, यानी इसके अंदर 3 लेन्स हैं। इन 3 लेन्स में से जहाँ शोरश ज़दा जगह है, जहाँ मसाइल का अंदेशा है, वहाँ पर 1 लेन को कॉर्डन ऑफ करके बंद किया जा सकता है और बाकी 2 लेन्स को चलाया जा सकता है। मुजाहिरीन कहते हैं 2.5 माह से रोड बंद होने की वजह से कारोबार मुतासिर हो रहा है। सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है मरियम नवाज साहिबा से कि उन्होंने जिस तरह लाहौर के और पूरे पंजाब के जिस तरह मसले मसाइल हल किए हैं, उनसे एक ही रिक्वेस्ट है कि ये इधर हमारे ताजरों पे रहम किया जाए, ये रोड को खोला जाए। किराया दिया नहीं जा रहा, घर की ज़रूरियात वहीं पर हैं, बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं, बेटा क्या करें। मेरा सिर्फ मरियम नवाज साहिबा से एक ही बात है, क्या ये सब कुछ उनके इल्म में है? ट्रैफिक का दबाव बढ़ जाता है, आम शहरियों को भी मुश्किल का सामना है। शहरियों ने रास्ता खोलने का मुतालबा किया है। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। दिन भर होने वाले जराइम की वारदातों का अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। चालान नादहिंदा गाड़ियों के मालिकान के खिलाफ सख्त फैसला। गाड़ियों के मालिकान की गिरफ्तारियों के लिए पुलिस अब रेड करेगी। सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से किए गए ई चालान नादहिंदा गाड़ियों की लिस्टें तैयार कर ली गईं। मकामी पुलिस की मदद से ई चालान नादहिंदा गाड़ियों के मालिकान को पकड़कर वसूली की जाएगी। CCD के चूंग और इकबाल टाउन में मुबैना पुलिस मुकाबले 5 मुल्जिमान हलाक हो गए। पुलिस जराये के मुताबिक मुल्जिमान की शनाख्त आशिक, अजीम, खुरम, असलम मसीह के नाम से हुई। मुल्जिमान को मनशियात की रिकवरी के लिए ले जाया जा रहा था कि मुल्जिमान के साथियों ने उन्हें छुड़ाने के लिए फायरिंग कर दी। क्रॉस फायरिंग में 4 मुल्जिमान हलाक हो गए। तुंग में CCD से मुबैना पुलिस मुकाबले में मुल्जिम जावेद हलाक हुआ। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया। लियाकताबाद के इलाके से 30 साला खातून अगवा हो गई। पुलिस के मुताबिक पुलिस ने खावंद की मुद्दत में नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। 30 साला आसिमा घर से काम के लिए गई थी, मगर 1 हफ्ता गुजरने के बावजूद कोई खबर नहीं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। सरबराह मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने MPA इरफान शफीक होकर मरहूम और मियां मरहूब अहमद की रहाइश गाहों पर जाकर अहले खाना से ताज़ियत की। सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज ने मरहूम MPA इरफान शफीक होकर के अहले खाना से दिली इजहार अफसोस का इजहार किया। इस मौके पर दोनों रहनुमाओं ने मरहूम के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। मुस्लिम लीग नून के सदर और वज़ीर आला पंजाब ने मियां मरहूब अहमद से उनकी अहलिया के इंतकाल पर भी ताज़ियत की। मरहुमा के लिए फातिहा खानी और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ की। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि मरहूम इरफान शफीक होकर मुस्लिम लीग नून का काबिल कदर असासा थे।
सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद आशिक हुसैन करवानी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। सूबे में टमाटर के पैदावारी दौरानिये में तोसी के हवाले से मुशावरत की गई। इजलास में पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए ज़राअत उसामा खान लगारी, सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब इफ्तिखार अली साहब, डायरेक्टर जनरल ज़राअत चौधरी अब्दुल हमीद, नवीद इस्मतुल्लाह कालू, डॉक्टर अब्दुल कय्यूम, मुतलका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। वज़ीर ज़राअत पंजाब सैयद आसिक हुसैन करवानी ने कहा कि हाइड्रोपोनिक टेक्नोलॉजी के जरिए बिला तातुल साल भर टमाटर की पैदावार हासिल की जा सकती है। हाइड्रोपोनिक टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए माहिरीन से जामे और काबिल अमल तजावीज़ तलब की हैं। वज़ीर ज़राअत ने गैर मौसमी टमाटर की काश्त में इजाफे के लिए मौजू इलाकों की निशानदही का टास्क मुतलका फॉर्मेशंस को सौंपते हुए हिदायत की कि इस ज़मीन में फौरी इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर ज़राअत ने कहा कि हाइड्रोपोनिक टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए तरबती वर्कशॉप्स का इनेकाद किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जवान की ज़ेर सदारत इजलास DGLDA और DC लाहौर समेत अफसरान की शिरकत। चीफ सेक्रेटरी ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की। इजलास में चीफ सेक्रेटरी ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान की प्रोग्रेस को चेक किया। चीफ सेक्रेटरी ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर काम तेज़ करने की हिदायत भी जारी की। लाहौर डेवलपमेंट प्लान का मुकम्मल करने का टारगेट मुकम्मल करने की हिदायत भी की है। DGLDA और DC लाहौर ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर ब्रीफिंग दी। गवर्नमेंट MA कॉलेज ग्रेजुएट कॉलेज का 25वां कन्वोकेशन सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने खुसूसी शिरकत की। कन्वोकेशन में BS ऑनर्स सेशन 2019 से 2023 के तलबा को असनाद से नवाजा गया। गवर्नमेंट MA और ग्रेजुएट कॉलेज का 25वां कॉन्वोकेशन मुनक्किद हुआ। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट गुलाम फरीद, कंट्रोलर इम्तिहानात पंजाब यूनिवर्सिटी मोहम्मद रऊफ नवाज, प्रिंसिपल गवर्नमेंट MA ग्रेजुएट कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर आलिया रहमान ने शिरकत की। DPI डॉक्टर अंसर अजहर, डायरेक्टर कॉलेजेस लाहौर प्रोफेसर एहसन मुख्तार, वाइस प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर वकार नासिर और प्रोफेसर जफर जदून खान समेत फैकल्टी और तलबा शरीक हुए। 13 तलबा को आला तालीमी कारकर्दगी पर गोल्ड मेडल्स, हम साबी सरगर्मियों में कामयाबी हासिल करने वाले 13 तलबा को रोल ऑफ ऑनर्स दिया गया। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का कहना है सरकारी और निजी कॉलेजेस के लिए वज़ीर आला की एक ही पॉलिसी है। We will ensure merit and the vision is कि अगले 2 साल में हमारी मैट्रिक और इंटर की डिग्री जो है it should be as acceptable in the world as O levels and A levels, क्योंकि हम अपने स्टैंडर्ड्स उनसे भी बेहतर करने वाले हैं। प्रिंसिपल आलिया रहमान ने ग्रेजुएट होने वाले तलबा को मुबारकबाद दी और मुस्तकबिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। The progress we continue to witness is the result of shared commitment, collective labor and faith in the power of education. I extend my deepest appreciation to our faculty members whose intellectual generosity and quiet perseverance define the true spirit of this college. तलबा ने भी अपनी कामयाबी पर खुशी का इजहार किया। The 4 years spent very well over here. It's an extreme great college and I would like to invite everyone to be a part of it. राना सिकंदर हयात की जानिब से MA कॉलेज के सिक्योरिटी गार्ड को लैपटॉप का तोहफा दिया गया। इख्तिताम पर मेहमानाने गिरामी में एजाज़ी शील्ड्स तकसीम की गयी। कैमरामैन मकसूद भट्ट के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। नेशनल गेम्स और मुख्तलिफ इवेंट्स में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों के एजाज़ में तकरीब का अहतमाम किया गया। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन महंगल ने खुसूसी शिरकत की और खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। निश्तर पार्क जिम्नेजियम हॉल में सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन मुदस्सिर रियाज मलिक की जानिब से मुख्तलिफ गेम्स में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर विदा एजाज कामरान, मुदस्सिर रियाज मलिक, मोहम्मद अकरम और मकसूद अहमद समेत दीगर भी मौजूद थे। सेक्रेटरी हाउसिंग ने खिलाड़ियों में नकद इनामात समेत मुख्तलिफ तोहफे तकसीम किए। नूरुल अमीन मेंगल का कहना था कि नौजवान नस्ल को स्पोर्ट्स में जरूर हिस्सा लेना चाहिए। सिर्फ ये नहीं कि आप आके खेल कूद में, ये आपकी कैरेक्टर बिल्डिंग, आपकी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। तो हम इसको भरपूर ऑन करते हैं। अभी मैं अपने जो भी मेरी एंटिटीज़ हैं जो मेरे पास हैं, वहाँ पे मैं और मुदस्सिर साहब हम मिलके इंशाल्लाह इनको हम स्पॉन्सर भी करेंगे जो हमारे प्लेयर्स हैं जो नेशनल लेवल पे, और इनको भरपूर अंदाज में सपोर्ट भी करेंगे। बैडमिंटन में गोल्ड मेडल जीतने वाले हाफिज इरफान समेत दीगर खिलाड़ियों ने कहा कि इस तरह की तकरीबात से उनके हौसले बुलंद होते हैं। मैंने पाकिस्तान को कॉमनवेल्थ गेम में, एशियन गेम्स में और जो है सैफ गेम में रिप्रेजेंट किया है। सैफ गेम्स में मैं 2 दफ़ा जो है वो ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हूँ, और चौधरी एजाज कामरान मेमोरियल ट्रॉफी जो है वो टूर्नामेंट हो रहा है अभी इधर
اور مدثر ریاض صاحب نے جو ہمیں انعامات دیے ہیں ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں. آج یہاں پر چودھری اعجاز کامران میموریل ٹرافی ہو رہی ہے تو ہم لوگ کو یہاں پر بلایا گیا جس میں ہمارے ملک مدثر صاحب جو کہ سیکرٹری اسپورٹ اسکول ہیں جو ہم لوگ کو یہاں پر بلا کے انعامات دے دیا تو بہت اچھا لگ رہا ہے. ایسے انہوں نے ایونٹ کروائے تھے. سیکرٹری ہاؤسنگ نے اعجاز میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے میچز بھی دیکھے. اس موقع پر مکس ڈبلز کے میچز میں مدثر ریاض اور سمیہ طارق سمیت شجاعت علی اور الجا طارق کی جوڑی فاتح رہی. مینز ڈبلز میں مجتبیٰ چودھری اور ملک مبشر احمد خان، عمران راٹھور اور سول جج وسیم احمد کی جوڑی فاتح رہی. کیمرامین شعیب صفدر کے ہمراہ رانا اظہر نور، سٹی 42. پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تنقید. حکومتی اراکین نے پنجاب پروٹیکشن آف پراپرٹی آنرشپ آرڈیننس کی معطلی کے فیصلے پر تحفظات کا اظہار کر دیا. بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ کی گھٹیا حرکت کے خلاف قرارداد بھی متفقہ طور پر منظور کر لی گئی. پنجاب اسمبلی کا اجلاس پینل آف چیئرمین سمیع اللہ خان کی زیر صدارت ہوا. حکومتی رکن امجد علی جاوید نے پروٹیکشن آف آنرشپ بل 2025 کی معطلی اور ہائی کورٹ کے ریمارکس کو افسوسناک قرار دیا. صوبائی وزیر عظما بخاری، ذیشان رفیق، سہیب بھرت، بلال اکبر اور دیگر ارکان یک زبان دکھائی دیے. ان کا کہنا تھا کہ بل کا مقصد عوام کو جائیداد سے متعلقہ دیوانی مقدمات میں ریلیف دینا تھا. عدالتوں میں برسوں بعد بھی فیصلے نہیں ہوتے. ریاست کے اندر صرف پارلیمنٹ سپریم ہے. یہ جو قانونی حق ہے، قانونی مالکانہ حق ہے کسی زمین کا، یہ اس کو انشور کرنے کے لیے ہے. جناب اسپیکر، یہ قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کا حق ہے کہ جو قبضہ مافیا اس ملک میں لوگ، میں نام نہیں لینا چاہتی، بہت سارے لوگ ہیں جن کی نسلیں سنور گئی صرف قبضے کر کے. فضیل موضع باڑے والا 100 کنال ریکورڈ آفٹر 31 ایئرز. آج میں آنریبل ہائی کورٹ کی چیف جسٹس سے پوچھتا ہوں کہ آج ہم بطور وزیر عوام کو کیا جواب دیں کہ وہ جو کوئک اور فوری انصاف انہیں دیا گیا وہ ان کا حق نہیں تھا. اپوزیشن ارکان ندیم قریشی، علی امتیاز وڑائچ، خالد اسحاق ڈوگر اور دیگر نے عدالتی فیصلے کی حمایت کی. انہوں نے حکومت پر الزام عائد کیا کہ قانون کے حوالے سے ایوان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. IMF کی رپورٹ آئی ہے، آپ کی گورنمنٹ میں آئی ہے، پچھلے 2 سال میں 5,000 ارب کی کرپشن ہوئی ہے. میں رانا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا حلف دے کے کہیں کہ کوئی وزیر کرپشن نہیں کر رہا. حکومتی ارکان احمد شہریار اور الیاس چنوٹی کی جانب سے چیف آف ڈیفنس فورسز جنرل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد کو کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا. اپوزیشن رکن ندیم قریشی کی جانب سے بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ کی جانب سے خاتون ڈاکٹر کا نقاب اتارنے پر پیش کی جانے والی مذمتی قرارداد بھی کثرت رائے سے منظور کر لی گئی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42. غالب روڈ گلبرگ 3 میں صدر مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کی سالگرہ کی تقریب منعقد ہوئی. صدر گلبرگ سینٹر صدر اور وقار حسین نے اہتمام کیا. وزیر خزانہ پنجاب میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے خصوصی شرکت کی. پاکستان میاں نواز شریف قائد پاکستان میاں نواز شریف. صدر گلبرگ سینٹر وقار حسین کے زیر اہتمام گلبرگ میں میاں نواز شریف کی سالگرہ کی کیک کٹنگ تقریب منعقد ہوئی. وزیر خزانہ پنجاب میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کیک کاٹا. تقریب میں صدر حفیظ سینٹر محمد فیاض بٹ، صدر لبرٹی سہیل سرفراز منج، جنرل سیکرٹری گلبرگ درشن سنگھ، سیف تمیمی، میاں عابد نے بھی شرکت کی. سہیل مغل، فہیم بٹ، محمد اشفاق، شہباز احمد، ملک صادق، محمد یونس، چودھری نواز، عرفان انور سمیت دیگر شریک ہوئے. میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا، نواز شریف نے ایشیا میں سب سے پہلے موٹر وے کی تعمیر کروائی. میاں نواز شریف نے بجلی کا مسئلہ حل کیا، ایٹم بم کے دھماکے کیے. اہل پاکستان اپنے اس محبوب اور حاضر عزیز لیڈر کی درازی عمر، صحت، تندرستی کے لیے دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے. پاکستان کو عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بنایا. ان کا نام رہتی دنیا تک رہنا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، کہ عالم اسلام کا پہلا ایٹم بم کس نے بنایا؟ وہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنایا. ایشیا کی پہلی موٹر وے کس نے بنائی؟ میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنائی. میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا، مریم نواز پنجاب میں بہترین کام کر رہی ہیں. جتنی بھی ترقی، جو بھی میگا پروجیکٹ ہے، جو بھی بڑی کوئی آپ کو سکول، کالج، یونیورسٹی، سڑک نظر آئے گی، اس پہ آپ کو میاں محمد نواز شریف صاحب کا یا میاں شہباز شریف صاحب کا نام نظر آئے گا. اور ہم ان کی بیٹی مریم نواز شریف صاحبہ بھی اپنے والد اور اپنے چچا کی طرح اسی دن رات محنت کر رہی ہیں اور اسی سپیڈ کے ساتھ جو ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ سپیڈ کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور لوگوں کی خدمت کر رہی ہیں. شرکا نے بھی میاں نواز شریف کو پاکستان کی ترقی کا ضامن قرار دیا. کیمرامین مقصود بٹ اور عمر سلیم کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42.
لاہور کا لبرٹی چوک بھی کرسمس کے رنگوں میں رنگ گیا. سانتا کلاز بھی عوام کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. مسیحی برادری کی جانب سے حکومتی اقدامات کو سراہا جا رہا ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے کرسمس کی تقریبات کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. لبرٹی گول چکر کرسمس کے رنگوں میں رنگ دیا گیا. 50 فٹ اونچا کرسمس ٹری روشنیاں بکھیر رہا ہے. سینٹا کلاز بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز ہیں. کرسمس کے رنگوں میں سنو فال بھی عجب نظارہ پیش کر رہا ہے. لبرٹی چوک آنے والے شہریوں کی جانب سے منظر کو کیمرے میں قید کر لیا گیا. بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے, بہت زیادہ ایستھیٹک وائب دے رہا ہے اور اس کا انوائرمنٹ بہت زیادہ اٹریکٹ کر رہا ہے. اور یہ آئی تھنک پہلی دفعہ ہوا ہے, میں نے تو پہلی دفعہ دیکھا ہے, تو یہ بہت زیادہ مجھے پسند آیا. کافی سرپرائزنگ ہے اور کافی اچھا بھی ہے, مطلب کافی لائٹنگ وغیرہ بہت اچھی ہے. ہماری ساری چھوٹی کزنس بلکہ اسپیشلی ہم رکے ہیں کہ ہم یہاں پر فوٹوز وغیرہ لیں, تو یہ کافی اچھی ڈیکوریشن ہوئی ہے. اس بات کی بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ کرسمس کی سیلیبریشن پہ گورنمنٹ آف پاکستان نے بہت اچھا انتظام کیا ہے تاکہ لوگ اس سے انجوائے بھی کریں اور بچے محظوظ ہوں. میں گزر رہی تھی تو میں بہت سرپرائز ہوگی کہ لائک انہوں نے بہت اچھا ڈیکور کیا ہے, بہت کرسمس کے حوالے سے بہت اچھا انہوں نے ڈیکور کے انتظام کیا ہے, تو میں بہت سرپرائز ہو گئی اس کو دیکھ کر اور بہت مزہ بھی آیا اس کو دیکھ کے. مسیحی برادری کی جانب سے حکومت اقدامات کو خوب سراہا جا رہا ہے. بچے بھی خاصے پرجوش دکھائی دیتے ہیں. ادھر کھوکر پیلس میں عرفان شفیق کے انتقال پر تعزیت کا سلسلہ جاری. ملک شفیق کھوکر اور سیف الملوک کھوکر سے مختلف شخصیات نے اظہار افسوس کیا. لیگی ایم پی ملک ریاض, ایم پی چودھری نواز لیڈر افسوس کے لیے کھوکر پیلس گئے. ایم ایس سروسز اسپتال اور پرنسپل سروسز اسپتال بھی تعزیت کے لیے آئے. ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا, ایم پی اے میاں حاجی اکرام الحق, ایم پی اے سردار تیمور بلوچ نے افسوس کیا. ایم پی اے منصور اعظم سندھو, ایم پی اون بھٹی, چیئرمین ایل ڈبلیو ایم سی بلال ذوالفقار سمیت دیگر شخصیات نے تعزیت کی. اب یہاں پر آپ کو بتائیں, ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب نے سال 2025 میں منشیات کے بڑھتے ہوئے رجحان اور سپلائی پر مشتمل سالانہ رپورٹ جاری کر دی ہے. کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے کہا کہ 2025 میں آئس نوجوانوں کا پسندیدہ نشہ استعمال میں 35% اضافہ ہوا. ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب نے سال 2025 میں منشیات کے بڑھتے ہوئے رجحان اور سپلائی پر مشتمل سالانہ رپورٹ جاری کر دی. کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے رپورٹ کی بریفنگ میں کہا, منشیات کی خریداری آن لائن ایپس کے ذریعے خفیہ طریقوں سے کی جاتی رہی. 2025 میں آئس نوجوانوں کا پسندیدہ نشہ رہا. استعمال میں 35% اضافہ ہوا. اس کے بڑھتے استعمال کی وجہ سے شراب اور چرس کے استعمال میں 20% کمی, جبکہ ہیروئن کی طلب برقرار رہی. پہلے ایج بریکٹ جو تھا نشے کرنے والے نوجوانوں کا وہ 16, 17, 18 سال سے شروع ہوتے تھے, لیکن اب ویپ کا استعمال جو ہے نا 2025 میں اس کا ٹرینڈ بھی بہت تیز ہوا ہے, اور وہ تقریباً 12-13 سال کا بچہ بھی نا وہ ویپ کا اس نے سہارا لیا ہے. اور خاص کر یہ اپر کلاس, ایلیٹ کلاس کی جتنے بھی جو چینز ہیں اسکولوں کی اور کالجز یونیورسٹیوں میں رہا ہے. ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کے سرپرست سری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا نے منشیات کے خلاف 2026 کے لائحہ عمل پر تفصیلی آگاہی دی. جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ یوتھ ہماری جو ہے وہ اسٹرینتھ ہے, 68% جو یوتھ ہے وہ ہماری ینگسٹرز ہیں. پاکستان کی جو پاپولیشن ہے جن کی ایج 15 سے 30 سال کے درمیان ہے, تو اگر ہم نے اس یوتھ کو اسٹریم لائن نہیں کیا, اس کو پراپر ہم نے چینلائز نہیں کیا, تو یہ ان گائیڈڈ مزائل ہو کے پاکستان کی اکانومی کو اور ہماری سوسائٹی کو ہی ہٹ کریں گے. وائس چیئرمین سید محسن نے منشیات کے خلاف جاری مہم اور ادارہ جاتی کوارڈینیشن پر بریفنگ دی. ہم ایک اپنا ڈیتھ کے اندر ایک ڈیڈیکیٹڈ 50 بیڈ کا ہم ریہیب سینٹر بھی بنانے جا رہے ہیں. انشاءاللہ ہم اس کی بھی کوشش کر رہے ہیں, اور ایک میسیو لیول پہ جتنے سیگمنٹس ہیں, چاہے وہ بزنس کمیونٹی ہے, چاہے وہ کارپوریٹ سیکٹر ہے, چاہے وہ اکیڈیمیا ہے, میڈیا کے لوگ ہیں, ہم سب کے پاس جا رہے ہیں کہ یہ اس نیشنل ایشو پہ بات کرنے کے لیے. سیکرٹری عدیل راشد, ممبر ایگزیکٹو کمیٹی ضیاء اللہ مرزا, سینئر صحافی اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی. کیمرہ مین عمر سلیم کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا, سٹی 42. پنجاب میں سماجی تحفظ کے شعبے میں 2025 سے ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا. حکومت پنجاب نے معذور افراد, نادرہ خاندانوں اور خواتین کی خود کفالت کے لیے اہم اقدامات کیے, جن کا مقصد صرف مالی امداد نہیں بلکہ باوقار زندگی اور پائیدار شمولیت کو یقینی بنانا ہے.
سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ڈپارٹمنٹ کی سالانہ پیش رفت رپورٹ کے مطابق ہمت کارڈ پروگرام کو کامیابی سے جاری رکھا گیا۔ پروگرام کے تحت معذور افراد کو 10,500 روپے سماہی وظیفہ فراہم کیا جا رہا ہے۔ جنوری 2025 سے اب تک 82,112 ہمت کارڈ جاری کیے جا چکے ہیں۔ بیت المال ہمارا ونگ ہے، اس کو ہم تھوڑا اس کا جو اسکوپ ہے تھوڑا وائڈ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ہمارے پلانس کا حصہ ہے کہ مائکرو فائنانسنگ کی طرف لے کے جائیں کہ جو لوگ ہیں جن کو ضرورت مند افراد ہیں ان کو مائکرو فائنانسنگ جو ہے جس طرح کے کچھ پرائیویٹ آرگنائزیشنز کر رہی ہیں تو وہ اس طرف لے کے جائیں تاکہ وہ اپنا کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کریں اور روزگار کی طرف آئیں۔ معذور افراد کی عملی معاونت کے لیے صوبہ بھر میں 12,245 معاونی آلات اور 173 مصنوعی اعضاء فراہم کیے گئے۔ مجموعی طور پر تمام 36 اضلاع میں 11,950 سے زائد امدادی آلات اور ویل چیئر تقسیم کی جا چکی ہیں۔ اب تک 4,954 اجتماعی شادیاں منعقد کی گئیں۔ ہر دلہن کو 2 لاکھ روپے کی سلامی اور مہمانوں کے لیے عشائیے کا انتظام کیا گیا۔ بہت سارے پروگرام آگے بھی آنے والے ہیں، اس میں سکھ دا ویڑا ہے جو کہ فیملی ڈسپیوٹس ہیں جو کہ خواتین اور بچے سفر کرتے ہیں روٹین کی عدالتوں میں جہاں پہ اگریسو لائرز کو بھی ان کو فیس کرنا ہوتا ہے اور باقی جو اس کے جو ماحول ہیں وہ آپ کو پتہ ہے وہاں وہیں پہ بھی ضمانتوں کے کیسز بھی ہوتے ہیں، کرمنلز بھی ہوتے ہیں اور ہر طرح کا وہاں کے پرابلمز ہیں اور وہیں بیچ میں یہ کیسز بھی ہوتے ہیں جس میں بچے اور فیملیز جو ہے وہ ان کو اس ماحول میں وہ سارا فیس کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کے لیے گورنمنٹ کا ایک اور پروجیکٹ آ رہا ہے سکھ دا ویڑا۔ خاندانی تنازعات کا شکار خاندانوں کے لیے سکھ دا ویڑا منصوبہ متعارف کروایا گیا۔ منصوبہ لاہور، گجراوالا، راولپنڈی، ملتان اور فیصل آباد میں قائم کیا جا رہا ہے۔ معذور افراد کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے پہلی وزیر اعلیٰ پنجاب اسپیشل گیمز 2025 کا انعقاد کیا گیا۔ خواتین کی خود کفالت کے لیے ڈسٹرکٹ انڈسٹریل ہومز میں ہنر مندی کے جدید کورسز جاری رہے۔ سال بھر میں 26,430 خواتین نے داخلہ لیا۔ 27,461 خواتین نے تربیت مکمل کی۔ معاشرے کے کمزور طبقات کو محض امداد نہیں بلکہ وقار، تحفظ اور کفالت فراہم کی جانی چاہیے تاکہ مخصوص افراد بھی معاشرے میں اپنا اہم کردار ادا کر سکیں۔ کیمرامین جعفر بھٹی کے ساتھ کلیم اختر، سٹی 42 لاہور۔ لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن کی جانب سے پاکستان بار کونسل کے ممبران کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام شیرٹن فورٹ میں کیا گیا۔ نومنتخب پاکستان بار کونسل کے ممبران کو مبارکباد پیش کی گئی۔ تقریب میں ایس ایم بھون لاہور ٹیکس بار کے صدر آصف رانا، نائب صدر کامران خلیل کمبو، جنرل سیکرٹری میاں اسد حنیف، فائنانس سیکرٹری احتشام محمد نے شرکت کی۔ جوائنٹ سیکرٹری ذیشان طاہر، نیب اختر انصاری، قمر زمان، ممبر پنجاب بار کونسل آصف علی، حافظ عبدالنعیم، طاہر بشیر، فاروق مجید، حسیب اللہ خان، عمر حیات بھٹی شریک ہوئے۔ پیر مسعود چشتی، طاہر نصر اللہ وڑائش، چودھری اصغر، عامر رحمان، رانا منیر حسین، عطر نوید کیانی، اسرار گجر سمیت وکلا برادری کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ایس ایم بھون کا کہنا تھا کہ ٹیکس بار کے مسائل کو جج صاحبان تک پہنچائیں گے اور کوشش کریں گے اس پر عمل درآمد کروائیں۔ محکمہ جنگلات پنجاب کے لیے سال 2025 ایک تاریخی سنگ میل ثابت ہوا۔ صوبے میں گرین کور میں نمایاں اضافہ کیا گیا، بلکہ جنگلات کے تحفظ کے لیے سائنسی، ڈیجیٹل اور جدید نظام بھی متعارف کروائے گئے۔ سال 2025 میں محکمہ جنگلات نے شفافیت، تحفظ اور قانون کے نفاذ کو نئی سمت دی۔ پنجاب میں جنگلات کے نظام کو کرپشن فری بنانے کے لیے 10 سال بعد انگریز دور کے بنائے گئے فارسٹ ایکٹ میں تاریخی ترامیم کی گئیں۔ جنگلات کی لکڑی کی کٹائی اور نیلامی پر پابندی عائد کی گئی۔ جنگلات کے تحفظ کو مؤثر بنانے کے لیے فارسٹ پروٹیکشن فورس قائم کی گئی۔ ڈرون کیمروں کے ذریعے جنگلات کی مانیٹرنگ کا نظام متعارف کروایا گیا۔ قبضہ مافیا سے 1000 ایکڑ سے زائد سرکاری اراضی واگزار کروائی گئی۔ سی ایم پلانٹ فار پاکستان کے تحت 5 کروڑ 10 لاکھ پودے لگائے گئے۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ریشم سازی کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ پارلیمانی سیکرٹری جنگلات کنور لیاقت کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کے مطابق محکمہ جنگلات کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ سی ایم پنجاب کا جو ویژن تھا، جو وہ گرین کور کو انہینس کرنا چاہتی تھی پنجاب میں، اس کے اوپر بالکل سائنٹیفک بنیادوں کے اوپر بھی کام ہوا، ڈیجیٹلائز سسٹم کے تحت کام ہوا۔ سب سے بڑی جو اگر میں کہوں کہ محکمہ جنگلات کی جو 2025 کی اچیومنٹ تھی وہ یہ ہے کہ جو اتنا پرانا 1927 کا ایکٹ چلا آ رہا تھا اس میں جو ہے وہ امینڈمنٹس کی گئیں اور اس میں بہتر چیزوں کو انٹروڈیوس کرایا گیا۔ محکمہ جنگلات کے مطابق 2026 میں بھی جنگلات کے تحفظ اور گرین کور میں اضافے کا یہ سفر پوری رفتار سے جاری رہے گا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42۔ لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز کے زیر اہتمام لمس ایلومنائی ہوم کمنگ کی تقریب ہوئی۔ پاکستان اور بیرون ملک سے تعلق رکھنے والے گریجویٹس کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔
तकरीब में वाइस चांसलर रम्स डॉक्टर अली चीमा, रेक्टर शाहिद हुसैन, अब्दुल रज़ाक दाऊद, सैयद बाबर अली, मोहम्मद अली इब्राहिम समेत अलमनाई ने शिरकत की। तकरीब का मकसद लम्स और इसके ग्रेजुएट्स के दरमियान रवाबित को बरकरार रखना और मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी में उनकी पेशेवराना पेशरफ्त को उजागर करना था। इस मौके पर लम्स अलमनाई अचीवमेंट अवार्ड्स 2025 भी दिए गए, जिनके तहत कारोबार, तालीम, तहकीक, तवानाई, टेक्नोलॉजी और समाजी खिदमात के शोबों में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले लम्स ग्रेजुएट्स को एजाज़ात से नवाजा गया। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप रहिए सिटी 42 के साथ।